غلط ہو تو میری اصلاح کیجئے گا. امیر حسن نے فرمایا کہ یہ جو صرف میرے مریدوں کے لیے حضور غوث پاک کے لیے جو ارشادات ہیں نا کہ یہ سارے جو فضیلتیں ہیں یہ صرف مریدوں کے لیے نہیں ہے بلکہ جو بھی ان کا چاہنے والا ہے چاہے وہ نقشبندی ہو چاہے چشتی ہو سب کے لیے فضیلتیں موجود ہیں. شاہِ جیلا نظرِ
اپنا اپنا نام جمیلِ گاہ